अगर आज हमारे जावेद अख्तर साहब ऐसी कोई अकली दलील और लॉजिकल एविडेंस, क्या ये नस्स कती और कती अकीदे में तशकीक पैदा करना नहीं है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद इम्तियाज़ पलामी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आप हज़रात देख रहे हैं, सुन रहे हैं और पढ़ भी रहे हैं कि जब से मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी साहब ने अपने दलाइल व बराहीन के ज़रिए मुल्हिद जावेद अख्तर को शिकस्त फाश दी और पूरी दुनिया में मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी साहब की इस जीत का जश्न मनाया जा रहा है, इनके नाम के चर्चे हो रहे हैं, तो कुछ लोगों को ये बात हज़म नहीं हो रही है और रात दिन वो परेशानी के आलम में मुब्तला है। किसी न किसी बहाने से उनको गुस्ताख साबित करने की कोशिश की जा रही है, कभी डिबेट का चैलेंज देकर, तो कभी उनकी बातों में कीड़े निकाल कर गलत रुख दे करके। इसी तरीके से जावेद इकबाल नाम से एक कोई बरेलवी साहब हैं, कोई मुफ्ती जावेद इकबाल है, उनका वीडियो हम देखा और आप भी देखेंगे कि मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी साहब के एक क्लिप को लेकर के किस तरीके से एतराज़ करते हुए नज़र आ रहे हैं। ये बता रहे हैं कि मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी ने ये जुमला बोलकर कुफ्र बोल दिया क्योंकि अल्लाह के वजूद पर इनको शक हो गया। पहले आप इनकी बातों को सुन लीजिए। अगर आज हमारे जावेद अख्तर साहब ऐसी कोई अकली दलील और लॉजिकल एविडेंस दें खुदा के ना होने पर, जो डेफिनेट भी हो, तो मैं ये ऐलान करता हूं कि यकीनन मैं उस एविडेंस को कबूल करूंगा और उस पर गौर करूंगा। लेकिन साथ में ये भी ऐलान कर देता हूं प्रेडिक्शन के तौर पर कि ऐसा कोई डेफिनेट आर्गुमेंट कोई नहीं पेश कर सकता। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अजीज सामीन नाज़रीन, मुफ्ती शमाइल साहब ने जो अभी ये जुमला बोला है, आप लोगों ने समात फरमा लिया, इसलिए हमने ये जुमला पहले आप लोगों के सामने चला दिया है ताकि ये आप खुद वीडियो क्लिप में से समात फरमा लें। क्या ये नस्स कती और कती अकीदे में तशकीक पैदा करना नहीं है? क्या ऐसे जुमले बोलना अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के बारे में, नबुव्वत के बारे में, जो कती अकायद में से हैं, इनमें शक व शुबा भी कुफर है। आप फ़र्ज़ एतिकादी के बारे में पढ़ लें कि ऐसा फ़र्ज़ जिसमें शक व शुबा करने वाला भी मतलब काफिर है। तो अल्लाह तबारक व तआला के वजूद के बारे में मुफ्ती शमाइल साहब ने अभी जो जुमला बोला है, आप लोगों ने सुन लिया कि वो कहते हैं कि अगर ये मुझे एविडेंस दे दें, दलाइल दे दें अल्लाह ताला के वजूद के ना होने पर, तो कहते हैं मैं उसे मानूंगा, कबूल करूंगा और भी करूंगा। और फिर साथ ये भी कह दिया कि मतलब ये दे नहीं सकते बफर्ज महाल बिल फर्ज। अगर वो इन्हें दे दें तो क्या ये तस्लीम कर लेते कि अल्लाह तबारक व तआला का वजूद नहीं है? अगर वो दे देते, दलाइल है, इंसान किसी भी दलील पे अपना दिल दे बैठता, कि कोई भी दलील ऐसी हो उसे मान लेता है। तो इनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने अफिल्लाहि शक्कुन। तो नाज़रीन व सामिईन, आपने मुफ्ती जावेद इकबाल बरेलवी की बातों को सुना कि किस तरीके से मुफ्ती साहब पर एतराज़ करते हुए नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले तो ये बता दें कि ये मुनाजरा था खुदा के वजूद पर। हम मुसलमानों का तो अक़ीदा है ही कि खुदा का वजूद है, मुल्हिद को खुदा के वजूद का यकीन नहीं है। अब जब डिबेट हो रहा है तो डिबेट में लोग दलाइल तो पेश करेंगे ही ना, या सिर्फ ये कहता रहेगा एक फरीक ने जो मैं दलील पेश कर रहा हूँ उसी को मानना ज़रूरी है क्योंकि हम खुदा के मानने वाले हैं, खुदा के वजूद पर यकीन है, इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं है। तुम हज़ारों दलील देते रहो, हम तुम्हारी दलील को मानने वाले नहीं हैं क्योंकि हमारा अक़ीदा ये है कि अल्लाह मौजूद है। क्या इस तरह से कोई रट लगाना शुरू कर दे तो क्या मुनाजरा और डिबेट हो पाएगा? क्या जिस फरीक को आप लाजवाब करने के लिए आए हैं, दलील की दुनिया में हराने के लिए आए हैं, क्या उस शख्स से मुनाजरा हो पाएगा? दुनिया भर के लोग जो डिबेट देख रहे हैं, क्या उन दुनिया वालों को इस डिबेट से फ़ायदा होगा? क्या कोई नतीजा निकल पाएगा? नहीं निकल पाएगा। भाई, मुनाजरे और डिबेट में तो होता ही है कि दोनों फरीक अपने अपने दलाइल पेश करें और सामने वाले के लिए ज़रूरी है ये कहना कि आप कोई दलील पेश करें, हम मानेंगे। तो मुफ्ती साहब ने अगर दलील का मुतालबा किया तो क्या कहा
بھائی دلیل پیش کرو، ہم مانیں گے، دیکھیں گے۔ اور ساتھ میں یہ بھی تو فرما دیا کہ دنیا کا کوئی بھی شخص ڈیفینیٹ آرگومنٹس پیش نہیں کر سکتا۔ ساتھ میں وضاحت بھی تو کر دی، کیونکہ ان کو 100% یقین تھا کہ اس سلسلے میں کوئی ایسا ڈاکومنٹ، کوئی ایسا حوالہ، کوئی ایسی دلیل ان ملحدوں کے پاس ہے ہی نہیں، تو لائیں گے کہاں سے؟ یہ تو ان کو لاجواب کرنے کے لیے ایک مناظرے کا اصول ہے اور اسلوب ہے جس کو انہوں نے اختیار کیا ہے۔ تو اس میں خدا کے وجود پر شک کہاں سے لازم آ گیا؟ اور اس طرح کی مثالیں تو قرآن کریم کے اندر بہت ساری بھری ہوئی ہیں۔ مثال کے طور پر ہم قرآن کریم کی 2 آیتیں اور 2 واقعے پیش کر رہے ہیں تاکہ مسئلے کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے، اور جو لوگ شک میں مبتلا ہیں، الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں، ان تک یہ پیغام پہنچ سکے۔ دیکھیے پہلی آیت اور پہلا واقعہ سورۃ البقرہ آیت نمبر 258 ہے۔ اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نمرود سے جو ڈیبیٹ ہوا تھا، زبانی باتیں ہوئی تھیں خدا کے وجود پر، اس واقعے کو ذکر کیا گیا ہے۔ چنانچہ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی ویمیت قال انا احیی وامیت قال ابراہیم فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبہت الذی کفر واللہ لا یہدی القوم الظالمین۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کا تعارف کرتے ہوئے فرمایا کہ میرا رب تو وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے۔ تو نمرود نے کہا کہ یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ ایک کو بلایا، قتل کر دیا، اور ایک کو چھوڑ دیا، کہا دیکھو میں بھی مار سکتا ہوں، میں بھی جلا سکتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگے مزید فرمایا ان اللہ یأتی بالشمس من المشرق، میرا رب اللہ سورج کو پورب سے نکالتا ہے، لہٰذا اگر تم واقعی خدا ہو تو مغرب سے نکال کر دکھاؤ، پچھم سے نکال کر کے دکھاؤ۔ تو کیا پچھم سے نکالنے کا مطالبہ کرنا اس بات کی علامت ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خدا کے وجود پر شک ہو رہا تھا؟ شک نہیں ہو رہا تھا، بلکہ یقین کامل تھا کہ نمرود یا دنیا کی کوئی طاقت سورج کو مشرق کے بجائے مغرب سے نکال ہی نہیں سکتا، کیونکہ میرا رب ہی ہے جو مشرق سے نکالتا ہے، مغرب میں ڈباتا ہے۔ لیکن اس کو لاجواب کرنے کے لیے یہ مطالبہ کیا۔ اسی طریقے سے مفتی شمائل احمد ندوی صاحب اس فن کے ماہر ہیں، ان کو معلوم تھا کہ دنیا کا کوئی بھی ملحد خدا کے عدم وجود پر، خدا کے نہ ہونے پر ڈیفینیٹ آرگومنٹ پیش کر ہی نہیں سکتا، اس لیے اتنا بڑا دعویٰ کر دیا کہ لاؤ دکھاؤ۔ اسی طریقے سے دوسرا واقعہ دیکھیے اور دوسری آیت دیکھیے سلسلے میں، سورۃ الزخرف آیت نمبر 81 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین۔ ایک تو مشرکین کے لیے بھی ہے اور ایک یہود و نصارہ کے لیے بھی، کیونکہ نصارہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، حضرت مریم کو حضور اللہ رب العزت کی بیوی مانتے ہیں، اسی طریقے سے یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں۔ تو ان تمام کا رد ہو گیا اور یہ فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرما دیجئے کہ اگر اللہ رب العزت کی کوئی اولاد ہوتی تو میں سب سے پہلے ان کی عبادت کرتا، لیکن چونکہ اللہ کی کوئی اولاد ہے ہی نہیں تو عبادت کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ یہ تو ان کو لاجواب کرنے کے لیے ہے، یہ تو ایک اسلوب ہے کہ انہی سے مطالبہ کر کے انہی کو لاجواب کیا جائے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اس طرح کی مثالیں قرآن کریم کے اندر موجود ہیں، اور اس طرح کا مطالبہ کر کے سامنے والے کو دلیل سے عاجز و لاچار کرنا ایک اسلوب، ایک طریقہ ہے، اور یہ انکار کے درجے میں ہوتا ہے کہ تم ایسا پیش کر ہی نہیں سکتے ہو۔ تو اس سے خدا کے وجود میں شک نہیں ہوتا ہے۔ اگر شک ہوتا ہے تو ان آیتوں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اسی طریقے قرآن کریم کے بارے میں لوگوں نے شک کیا، قرآن کریم نے کیا کہا؟ قرآن کریم نے کہا کہ اگر تمہیں اس کے بارے میں شک ہے تو تم اس کے مثل کوئی آیت پیش کرو، تمام انسان، جنات، تمام مخلوقات مل کر کے بیٹھ جاؤ اور اس کے مثل ایک آیت لے کر کے آؤ۔ پتہ ہے کہ دنیا کی تمام مخلوقات مل کر کے بھی
قرآن کریم کے مقابلے میں ایک آیت پیش نہیں کر سکتے۔ اسی لیے مطالبہ کیا گیا، چیلنج دیا گیا، تاکہ یہ اپنے دلیلوں کے اعتبار سے عاجز ہو جائیں۔ تو مفتی جاوید اقبال بریلوی صاحب، آپ مفتی صاحب پر جو خدا کی وجود پر شک کی باتیں ڈال کر کے اس طرح غلط فہمی پھیلا رہے ہیں، اس سے باز آ جائیے۔ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ حسد کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے۔ معزز ناظرین و سامعین، آپ کو یقین ہو گیا کہ بریلوی مفتی صاحب جو کچھ کہہ رہے ہیں بالکل غلط ہیں، مفتی صاحب کے حسد میں کہہ رہے ہیں، حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور مفتی صاحب کے اس بیان میں کوئی کفریہ جملہ نہیں ہے۔ ویسے سلسلے میں آپ کے کچھ کہنا چاہیں گے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، ویڈیو کو لائک کریں اور خوب شیئر کریں تاکہ ہر مسلمان تک یہ پیغام پہنچ سکے، اور جن کے دل کے اندر کسی طریقے سے مفتی صاحب کے خلاف اس بات کو لے کر کے اگر شبہ پیدا ہو گیا ہو تو ان کے شبہ کا ازالہ ہو سکے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔